जिद है हमारी, हम मिलकर लेंगे, हम इकट्ठे होंगे, पंजाब भी होगा, बालोच भी होगा, सिंध भी होगा, पख्तून भी होगा, खान चलेंगे, हम मिलकर लेंगे, तुम गोली मारो, तुम डंडे मारो, तुम जेल में डालो। अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2026 की 17 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 6:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की दो ही टॉप लीड्स हैं, दो ही वर्किंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ आवाम के महबूब रहनुमा कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मैंडेट, मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात और स्ट्रीट मूवमेंट का मामला है। और कप्तान के हर दिल अजीज नौजवान रहनुमा, ISF के रूह रमा, नौ मुंतखब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी के क़यादत में आज एबटाबाद और हज़ारा के सुनामी ने एबटाबाद और हज़ारा के अंदर तबाही मचा दी है। क्या विजुअल्स थे, क्या मनाजिर थे। ये तय है कि हालात की गिरानी अपनी जगह, चैलेंजेस अपनी जगह, मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के पैंतरे अपनी जगह। लेकिन सुहेल खान आफरीदी कप्तान का वो खिलाड़ी है जो 0 पर आउट नहीं हुआ, जिसने मैच फिक्स नहीं किया, हालात के जबर को कबूल नहीं किया, पब्लिक में निकल निकल कर ये बता रहा है कि मैं आपके साथ खड़ा हूं क्योंकि खान ने मुझे कहा है कि आपने मेहरबानी करनी है और स्ट्रीट मूवमेंट को आगे बढ़ाना है। तो वो स्ट्रीट मूवमेंट को आगे बढ़ा रहे हैं। क्या स्पेक्टेकुलर किस्म का शो था, बड़ी पावरफुल स्पीच उन्होंने की है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। फिर पंजाब बार काउंसिल के जो इंतखाबात हैं उसमें जो कुछ हुआ है वो सब अपनी जगह, लेकिन कैदी नंबर 804 से बेवफाई करने वालों, या आप कहिए कैदी नंबर 804 से गद्दारी करने वालों के खिलाफ जो नारे लगे हैं, लोटा ठा लोटा ठा लोटा ठा लोटा ठा के नारे लगते रहे, कमाल ही हो गया। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आज सुहेल आफरीदी साहब को जिस अंदाज से एबटाबाद के फवारा चौक के ऊपर वेलकम किया गया, हज़ारा के अवाम ने दिल खोल कर उन्हें अपना नौजवान लीडर कंसीडर करते हुए, खान साहब का जानशीन कंसीडर करते हुए उनके हक में नारे लगाए, खान साहब के हक में नारे लगाए। ओवरवेलमिंग रिस्पांस था। जाहिर है कि ऑलरेडी वो एक बड़ा मार्का लाहौर और कराची के अंदर मार चुके हैं और पब्लिक को दिखा चुके हैं कि वो निकल रहे हैं, वो स्ट्रीट मूवमेंट को बढ़ावा दे रहे हैं, वो 8 फरवरी के लिए तैयार हैं। सिर्फ सुहेल आफरीदी ही है। बाकी की बात मैं नहीं इसलिए कर रहा क्योंकि हालात जिस तरह नजर आते हैं उस तरह होते नहीं है, और जिस तरह होते हैं उस तरह नजर आते नहीं है। तो बाकी जो क़यादत है उसकी जो सैंटिटी है, उनकी जो सेंस है वो प्रिवेल करती है नहीं करती, आने वाले चंद दिनों बाद चल जाएगा। सुहेल आफरीदी साहब जो है, आज उनके साथ क्या हुआ, हरीपुर में सुहेल आफरीदी का काफिला दाखिल हुआ तो पूरा हरीपुर ही जलसा गाह बन गया जी। आज हज़ारा की सरजमीन पर आज लाखों की तादाद में आवाम ने सड़कों पर निकलकर पैगाम दे दिया कि हम स्ट्रीट मूवमेंट के लिए तैयार हैं। सुहेल आफरीदी साहब ने इस मौके के ऊपर कहा कि अब की बार हम सब इश्क इमरान में मारे जाएंगे। आज हरीपुर ने भी कमाल कर दिया है, यहाँ के अवाम इमरान खान के साथ डट कर खड़े हैं, लेकिन बदकिस्मती से आपके मैंडेट पर डाका डाला गया है। आपको याद होगा इधर से ही जो है उमर अयूब साहब की जो अहलिया के हारने का मामला था फॉर्म 47 के मुताबिक, वो आप सबको पता ही है। तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद सुहेल आफरीदी का सिद्दीक अकबर चौक हरीपुर में रैली के शुरका से खिताब के दौरान उन्होंने कहा, आप सबको मालूम है कि कायद इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी का हुक्म दे दिया है। हमने पूरे मुल्क में स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी शुरू कर रखी है। इसी सिलसिले में आज हरीपुर आ रहे हैं, इसके बाद एबटाबाद और मानसहरा जाएंगे। हरीपुर के अवाम इमरान खान के साथ डट कर खड़े। अच्छा माजरत, वो मानसहरा वाला मामला था जो इंतखाबात वाला, ज़मनी इंतखाब वाला। अच्छा, बदकिस्मती से हरीपुर के अवाम के मैंडेट पर एक बार फिर डाका डाला गया। इमरान खान ने हकीकी आज़ादी की जो जिद्दोजहद शुरू की है वो दिन ब दिन जोर पकड़ रही है। हमारी जिद्दोजहद मजबूत जमहूरियत, आज़ाद अदलिया और आज़ाद मीडिया की बहाली के लिए है। हरीपुर के अवाम का जोशो जज्बा काबिल दीद है।
سہیل آفریدی صاحب کہتے ہیں اسٹریٹ موومنٹ کی جو تیاری شروع کی ہے اسے عروج تک لے جائیں گے, ہری پور کے عوام ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہیں. اچھا, سہیل آفریدی صاحب کے اوپر اب بہت سارے لوگ تنقید بھی کرتے ہیں کہ دیکھیں جی وہ اڈیالہ نہیں جاتے اور وہ وہاں جاتے ہیں. دیکھیں ان کو جو آرڈر ان کے بانی قائد اور پیٹرن ان چیف نے دیا ہے کہ آپ اسٹریٹ موومنٹ کے لیے لکھنے, آپ لوگوں کو موبلائز کریں, اگلے انتخابات کی تیاری کریں, 8 فروری کے شٹ ڈاؤن ہڑتال کی تیاری کریں, تو وہ تو وہی کریں گے نا. اڈیالہ چلے بھی جائیں تو سب کو پتا ہے کہ ان کی ملاقات تو ہونے نہیں دینی. انہوں نے کانسٹیٹیوشنل وے ہی اپنایا ہے جس کی پاداش میں ان کو ملاقات نہ کرنے کا فیصلہ صادر کر دیا گیا. ٹھیک ہے, ایک سپرنٹینڈنٹ جیل ان سے ان کی ملاقات نہیں ہونے دیتا. جب بہنوں کی ملاقات نہیں ہو کے دے رہی تو سوچے کہ سہیل آفریدی کی ہو پائے گی, یہ بڑا مشکل معاملہ ہے. لیکن اس ساری سچویشن کے اندر ایک چیز کا کریڈٹ آپ سہیل آفریدی کو دیں گے, سہیل آفریدی نے علی امین گنڈا پور بننا قبول نہیں کیا. سہیل آفریدی نے اپنے اسمبلی کے اندر یا پھر سی ایم انیکسی کے اندر بیٹھ کر خاموشی کے ساتھ رہنا قبول نہیں کیا. سہیل آفریدی نے اسٹریٹ موومنٹ کے لیے پبلک کے بیچ میں جانا قبول کیا, پبلک سے رائے لینا قبول کی, ان کے مسائل حل کرنا قبول کیا. وفاق نے ان کا بجٹ ان کو جاری نہیں کیا ان کے مطابق, اور انہوں نے اس کے باوجود اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہونا قبول کیا. انہوں نے اپنے آئی ڈی پیز کے ساتھ کھڑے ہونا قبول کیا, اپنے حلقے کے اندر جا کر ان کے غم غلط کرنا قبول کیا. تو یہ وہ چیز تھی جس کو سمجھنے کی ضرورت تھی, لوگ نہیں سمجھ رہے. میں آپ سے سوال کر لیتا ہوں, پبلک سے سوال کر لیتا ہوں. میرا سوال آپ سے, آپ یہ بتائیے کہ آپ کی نظر میں سہیل آفریدی صاحب جو کر رہے ہیں وہ قابل قبول ہے, درست ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ ان کو زیادہ کرنا چاہیے تھا؟ میکسیمم کامنٹس کیجئے گا, مجھے آپ کے کامنٹ سننے ہیں. اچھا, آج کے دن کی دوسری اپڈیٹ جو ہے وہ اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. پنجاب بار کاؤنسل کے وائس چیئرمین اور چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی کے الیکشن میں حامد خان اور پی ٹی آئی حمایت یافتہ گروپ کو بڑی شکست ہوئی ہے جی, اور احسن بھون گروپ کے خواجہ کیسر 75 میں سے 56 ووٹ لے کر وائس چیئرمین پنجاب بار کاؤنسل منتخب اور چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی کی نشست پر فخر حیات کامیاب ہوئے. یہ ہوا, لیکن جنہوں نے بھی عمران خان کے نظریے کے ساتھ غداری کی اور عمران خان صاحب کے نام کے اوپر ووٹ لے کر پوزیشنز انجوائے کی اور پھر لوٹے بن گئے, ان کے لیے آج جو نعرے لگتے رہے, لوٹا ٹھا کے نعرے لگتے رہے, اور ہال اس بات سے گونج اٹھا, ان نعروں سے گونج اٹھا. تو دیٹ واز آلسو ایویڈنٹ, جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. آئیے اب ذرا اسپیکر ایاز صادق صاحب کیا کہتے ہیں. پارلیمنٹ میں سیکورٹی فورسز اور عدلیہ کے خلاف کسی کو بات نہیں کرنے دوں گا, اس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں افواج پاکستان اور عدلیہ کے خلاف کسی کو بات نہیں کرنے دوں گا. پارلیمنٹ میں آئیں اور عوام کی خدمت کریں, احتجاج پر امن ہو تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اپوزیشن لیڈر ٹھیک بات کرتے رہیں گے تو انہیں فلور ملتا رہے گا, ورنہ انہیں نہیں ملے گا. یہ ایاز صادق صاحب نے کہا ہے. جبکہ بھوپو منا صحافی وہ کہتے ہیں جتنا مرضی کوئی تگڑا ہو, ٹینشن تو ہوتی ہے کہ کیسے میں سیاسی رستہ نکالوں. عمران خان جیل میں مضبوط ہوں گے, غصہ بھی کرتے ہوں گے, لیکن کوئی وہ روتے پیٹتے نہیں ہیں. سیاسی حلقوں میں سوچا جا رہا ہے کہ ووٹنگ کی عمر میں ترمیم کر دی جائے. ووٹر کے لیے بھی عمر 25 سال ہونی چاہیے تاکہ وہ دماغی طور پر بالکل بالغ ہو. اچھا, پہلے تو یہ طے کر لیں کہ دماغ کا استعمال کب کرنا ہے, اور جو ویسے ہی سن بلوغت 18 سال ہے اس کا استعمال کب کرنا ہے. یعنی ہم تو وہ قوم بن چکے ہیں جو نظریہ ضرورت کے تحت ہم کبھی لکیر آگے کھینچ دیتے ہیں, کبھی پیچھے کھینچ دیتے ہیں. ہمیں یہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہم نے کرنا کیا. تو پھر جب وہ دماغی طور پر عاقل بالغ نہیں ہوتا تو شادی کے لیے کیسے عاقل بالغ ہو جاتا ہے بھائی؟ اس کے لیے تو 18 سال, شناختی کارڈ کے لیے 18 سال, تو ووٹ ڈالنے کے لیے 25 سال کیوں کریں گے؟ سوچئے نا 2 منٹ کے لیے. تو اگر وہ اتنا عاقل بالغ نہیں ہے کہ وہ اپنی فیملی چلا سکے تو جو شادی کی حد ہے وہ بھی 25 سے شروع کیجئے, اس سے پہلے ممکن نہیں ہونی چاہیے. مطلب میں ایک جنرل رائے قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. مجھے بتائے نا, یہ میری اپنی اوپینین ہے, کوئی ڈس ایگری کرنا چاہے تو کر سکتا ہے, لیکن جہاں پر دماغ کی بات آتی ہے تو مطلب اس کو 25 کے بعد وہ موقع ملنا چاہیے. جہاں دل کی بات آئی ہے اس کو 18 کے بعد موقع ملنا چاہیے. اس کے اوپر میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو حکومت والو یار, کیسے کر لیتے ہو. اچھا جی, آگے چلتے ہیں جی. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لکھتی تو معذرت, جب لکھتی انتہائی معذرت, اور جب لکھتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ پیپلز پارٹی کو کوئی پیغام آ گیا ہوگا. نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں اوے بس کرو, تسی ودے جا رہے ہو, تھوڑا کھچ کے رکھو انہوں, نہیں تو تسی بھی ٹھیک ہو جاؤ گے,
یہ جو کراچی کے اندر احتجاج ہوا اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں. سر میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. سہیل وڑائی صاحب کہتے ہیں پی ایس ایل کی 2 ٹیموں کی 3 ارب 60 کروڑ میں بیرون ملک پاکستانیوں کی خریداری کیا اس بات کی علامت ہے کہ معاشی پہیہ چلنے لگا؟ جتنا چلنے لگا ہے یہ معیشت کار اور ایف پی سی سی آئی کے لوگ اور پھر نیپرا ویپرا کے اسٹیٹمنٹس آپ اخبارات میں دیکھ لیں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. یہ حبیب اکرم صاحب کہتے ہیں میری رائے یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان کی سیاست سے اپنا کردار ختم کرنا چاہیے. حبیب اکرم صاحب کہتے ہیں 2018 میں آر ٹی ایس اس لیے بٹھایا گیا کیونکہ پی ٹی آئی کے 10 سے 15 سیٹیں آگے پیچھے کرنا تھیں. اب یہ حالات ہیں تو ان حالات کے اندر بندہ آگوں کبے تحقیق کبے. میکسیمم کامنٹس کیجیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.